सबसे पहले हम अल्लाह का बहुत शुक्र अदा करते हैं कि हम एक बहुत बड़ी मुसीबत से बच गए। जैसे अभी जो ये डाटा बंद हुआ था, अब आप खुद सोचें कि ये कितने बड़े हादसे से हम लोग बच गए, ये कितना बड़ा वाक़या हो सकता था हमारे लिए। डॉक्टर उस्मान काजी जो कि ब्यूटम यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर थे, कि यही लोग जो कि पढ़ लिख के इसी मुल्क में रह के इसी मुल्क के साथ फिर बगावत करते हैं। अब अगर ये ना पकड़ा जाता तो इसने किधर किधर जाके लोगों को टारगेट करना था, कितने स्कूल्स या कॉलेजेस को जाके टारगेट करना था। बहुत से ऐसे लोग हैं दुर शहवार जो कि इस मामले पे भी चुप है। देखिए अमन, आप इनकी बात कर रही हैं, वो जो है ना, आप यूँ समझे कि डेड है वो लोग ज़िंदा है ही नहीं, वो मुर्दों में आते हैं। इसके अलावा जो रेलवे स्टेशन वाला जो वो हुआ था, हमला हुआ था, उसमें भी इसने कहा कि जिस बंदे ने करवाया था उसको पनाह इस बंदे ने दी थी। और दूसरी बात यह है कि डॉक्टर उस्मान काजी कह रहे हैं कि अब मैं शर्मिंदा हूँ। अब शर्मिंदा होने का क्या जवाब बनता है दुर शहवार? बहुत से नुकसानात इन्होंने पहुँचाए बलूचिस्तान को। बल्कि मैं तो कहूँगी कि डॉक्टर उस्मान काजी ने सिर्फ बलोच का नाम बदनाम नहीं किया है, बल्कि उस्ताद का नाम भी बदनाम किया है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ एमन खान एंड वेलकम बैक टू अनदर पॉडकास्ट। जैसे कि आप सब जानते हैं कि कुछ ही दिन पहले एक वाक़या हुआ। सबसे पहले हम अल्लाह का बहुत शुक्र अदा करते हैं कि हम एक बहुत बड़ी मुसीबत से बच गए, लेकिन उसके साथ ही एक अफ़सोस का मकाम, क्योंकि हम अपने हर पॉडकास्ट में यही कहते हैं कि मुल्क तरक्की तब करता है जब आवाम पढ़ लिख जाए, लेकिन अफ़सोस के साथ यहाँ पे पढ़े लिखे आवाम भी वो कुछ कर गुज़रे जो कि हम सोच भी नहीं सकते। हमारे साथ मौजूद है दुर शहवार और आज हम इनसे डिस्कस करेंगे कि ऐसा क्या वाक़या हुआ या फिर ऐसी कौन सी चीज़ है जो कि हमारी पढ़ाई से भी दिल तोड़ दे, और ये कि भरोसा करने के काबिल कौन है या कौन नहीं, इसका भी फ़ैसला हम कैसे कर सके। अस्सलाम वालेकुम दुर शहवार। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक। दुर शहवार, आपको पता होगा कि कुछ ही दिन पहले एक लेक्चरर का बयान सामने आया, और वो लेक्चरर भी बलूचिस्तान की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी जिसको ब्यूटम्स यूनिवर्सिटी कहा जाता है, और कहा जाता है कि ये बलूचिस्तान की वो यूनिवर्सिटी है जिसमें जो लेक्चरर्स हैं वो तो बेशक तालीम याफ्ता है, लेकिन जो स्टूडेंट्स होते हैं उनका भी मुकाबला नहीं है कोई। लेकिन बहुत अफसोस के साथ ये चीज़ हमारे सामने आई कि एक लेक्चरर जो कि दहशतगर्दी में पकड़ा गया। तो इस हवाले से हम आपसे जानना चाहेंगे। देखिए मैन, यहाँ पे जो है ना, हमें आके फिर पता चलता है कि कोई भी चीज़ बग़ैर रीज़न के नहीं होती। जैसे कि हमने हमेशा कहा है कि हमारी आवाम थोड़ी जज्बाती है, वो जो है ना फ़ौरन सवालात उठाने शुरू कर देती है। जैसे अभी जो ये डाटा बंद हुआ था, नेटवर्क्स बंद हुए थे, तो इसमें इनको ये इशू आया था कि क्यों बंद किया है, क्या मसला है। तो अब ये इन लोगों को समझ आएगा कि ये रीज़न था। अब आप खुद सोचें कि ये कितने बड़े हादसे से हम लोग बच गए, ये कितना बड़ा वाक़या हो सकता था हमारे लिए। लेकिन देखिए, यही प्रिकॉशंस होते हैं, जब हम लेते हैं तो इन चीज़ों से हम बचते हैं। अब अगर ये ना पकड़ा जाता तो इसने किधर किधर जाके लोगों को टारगेट करना था, कितने स्कूल्स या कॉलेजेस को जाके टारगेट करना था। तो अब देखें ये आवाम कि हम किस चीज़ से बच चुके हैं। दुर शहवार, सबसे पहले हम अपनी व्यूवर्स को बता दें कि हम जिनकी बात कर रहे हैं डॉक्टर उस्मान काजी जो कि ब्यूटम यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर थे, और मैं आपको ये बता दूं कि उन्होंने अपना एमफिल किया है कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी से। अब दुर शहवार, आप ये बात भी जानती है और हम अपने पॉडकास्ट में हमेशा डिस्कस करते हैं कि किस तरीके से गवर्नमेंट अपने ही पैसों से हमारे स्टूडेंट को इस काबिल बनाती है कि वो एमफिल करे, वो पीएचडी करे, और इस काबिल बनाती है कि वो यूनिवर्सिटीज़ में आके जॉब करे। अब जो यूनिवर्सिटीज़ में जॉब करता है, जाहिर सी बात है वो किन की तनख्वाह पे है? गवर्नमेंट की तनख्वाह पे है। लेकिन अफसोस के बाद कि यही लोग जो कि पढ़ लिख के इसी मुल्क में रह के इसी मुल्क के साथ फिर बगावत करते हैं। और दुख यहाँ पे होता है कि जब सामने आ जाता है, बहुत सारे लोग जाहिर सी बात है इस चीज़ को तस्लीम करते हैं, और जैसे कि हम कहते हैं कि अब वो लोग ऐसे नहीं रहे कि वो बिल्कुल गूंगे बहरे हैं, लेकिन फिर भी बहुत से ऐसे लोग हैं दुर शहवार जो कि इस मामले पे भी चुप है। उन्होंने अपनी आंखों पे पट्टी बांध दी है और वो बिल्कुल इस तरीके से प्रिटेंड कर रहे हैं जैसे उनका इस बात से कोई ताल्लुक़ नहीं, या फिर उन्हें फ़र्क ही नहीं पड़ता कि ये वाक़या हुआ या ना हुआ। देखिए मन, आप इनकी बात कर रही हैं, वो जो है ना, आप यूँ समझे कि डेड है वो लोग ज़िंदा है ही नहीं, वो मुर्दों में आते हैं। आप खुद सोचिए, अब जिनकी आप बात कर रही हैं, इनकी जो वाइफ है, डॉक्टर उस्मान की जो आप बात कर रही हैं, इनकी वाइफ भी गवर्नमेंट जॉब करती है। मतलब देखा जाए तो ये मुल्क का ही खा रही है। तो जिस थाली में आप खा रहे हैं उसी में आप छेद कर रहे हैं, तो आप इनको ज़िंदा कैसे समझ सकते हैं, या आप कैसे समझ सकते हैं कि ये लोग कुछ बोलेंगे भी?
ایمن آپ نے بات کی قائد اعظم یونیورسٹی کی، اس سے مجھے بات یاد آئی کہ اس سے پہلے بھی ہم نے اپنے پوڈ کاسٹ میں ایک چیز ڈسکس کی تھی کہ قائد اعظم یونیورسٹی میں باقاعدہ ان کو ٹریننگ دی جاتی ہے، کچھ لوگ ایسے ہیں جو ان کے لیے تیار کیے جاتے ہیں. تو یہ بندہ بھی وہی قائد اعظم یونیورسٹی سے تھا اور اس نے اپنے بیان میں خود یہ بات کی ہے کہ مجھے وہاں پہ ایسے کچھ لوگ ملے تھے اور وہیں سے یہ ٹرین ہوا تھا، وہیں سے ساری چیزیں اس نے سیکھی تھی اور اسی کو وہ کنٹینیو کر رہا تھا. اس کے علاوہ جو ریلوے اسٹیشن والا جو وہ ہوا تھا، حملہ ہوا تھا، اس میں بھی اس نے کہا کہ جس بندے نے کروایا تھا اس کو پناہ اس بندے نے دی تھی. وہ بندہ وہی تھا جو مجید بریگیڈ کا بندہ تھا. ٹھیک ہے، یہ بات ہم پوڈ کاسٹ میں پہلے بھی کر چکے ہیں شاید. تو اس بندے کو جو ہے نا ڈاکٹر عثمان نے پناہ دی. تو آپ دیکھیے یہ کتنی بڑی پلاننگ تھی، اور پھر وہی بات کہ قائد اعظم یونیورسٹی سے ہی ٹرین ہو کے آئے. یہ درشہوار آپ نے ایک واقعے کا ذکر کیا جبکہ انہوں نے 3 واقعوں کو ایکسیپٹ کیا ہے کہ یہ اس چیز میں ملوث تھے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ڈاکٹر عثمان قاضی کہہ رہے ہیں کہ اب میں شرمندہ ہوں. اب شرمندہ ہونے کا کیا جواز بنتا ہے درشہوار؟ لوگ کہتے ہیں کہ دیر آئے درست آئے. مسئلہ یہ ہے کہ دیر آئے درست آئے یہاں پہ ہے نہیں، انہیں لایا گیا، یہ پکڑے گئے، یہ خود سے نہیں آئے، اور پکڑے بھی گئے اس ٹائم پہ جب بہت دیر ہو چکی تھی. بہت سے نقصانات انہوں نے پہنچائے بلوچستان کو، اور زیادہ دکھ اس بات کا ہوتا ہے درشہوار کہ ایک استاد کے ساتھ بہت سے بچے اٹیچ ہوتے ہیں. اور یونیورسٹی لائف میں کہتی ہوں کہ وہ ایک ایسا دور ہوتا ہے بچے کا گولڈن کہ وہ اپنے استاد سے ہی سیکھتا ہے. تو آپ سوچیں کہ ہمارے سامنے کیسا رول ماڈل آیا، اور وہ سارے اسٹوڈنٹس جو کہ گریجویٹ ہے، جو کہ اب گریجویٹ ہوں گے، ان سب پہ کیا امپیکٹ پڑے گا کہ وہ لوگ اب اپنے استادوں پہ بھی بھروسہ نہیں کر سکتے، اور وہ بھروسہ کرے بھی تو کس طریقے سے کرے. کیا خوبصورت پہناوا، کیا خوبصورت لب و لہجہ. اور آپ اگر ڈگریز دیکھیں تو ایم فل کرنا، میں کہتی ہوں کہ بچہ تو بی ایس کے بعد بھی سانس بند کر لیتا ہے کہ اب مزید نہ پڑھ سکوں میں. تو جو ایم فل والے ہمیں یہ ایگزامپل دے رہے ہیں، تو بچوں پہ کیا گزرتی ہوگی اور وہ کس مینٹل سٹریس کا شکار ہوں گے، یہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے. ایمن میں آپ کو بات بتاتی ہوں، ایک فیس بک گروپ تھا یہی بیوٹمز والوں کا، اس میں جو ہے نا میں نے دیکھا کہ بہت ہی ایک افسوس کا ماحول تھا، بہت دکھ کا ماحول تھا، اور ہونا بھی چاہیے، ظاہر سی بات ہے کیونکہ ان کے استاد نے ایسا کام کیا ہے. اب دیکھیں بات ان کی بھی غلط نہیں ہے، جب ان کا استاد ایسا کام کرے گا تو یہ بچے کہاں جائیں گے، کدھر جائیں گے یہ لوگ؟ کیونکہ اب دیکھیں جو استاد ہوتے ہیں وہ بہت ایک محترم درجہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، بہت ایک رسپیکٹ دیتے ہیں انسان اس کو، بہت ایک مین کرتے ہیں ان کو. وہ آپ کی والی بات میں کہوں گی کہ ایک رول ماڈل ہوتا ہے، رائٹ؟ اور بلکہ ہمیں تو بچپن سے یہ سکھایا گیا ہے کہ وہ تو باپ ہے، باپ کا درجہ دو اس کو. تو اگر ہم کسی انسان کو اتنا مانتے ہیں اور وہ پھر ایسا نکل آئے تو ان کا بھی افسوس کرنا بنتا ہے، اور ان کا بھی یہ سوال کرنا بالکل صحیح ہے کہ یہ لوگ کہاں جائے. اب آپ دیکھیں ایک چیز آپ نے نوٹس کی ہوگی کہ ٹریننگز بھی ان کو یونیورسٹی میں ملتی ہے. آپ نے بہت پہلے ایک پوڈ کاسٹ میں بات کی تھی کہ بلوچستان یونیورسٹی کو انہوں نے بہت ٹارگٹ بنایا ہوتا ہے ہر وقت. اب بیوٹمز یونیورسٹی آ گیا تو آپ دیکھیں یہ لوگ ایجوکیشن کو افیکٹ کر رہے ہیں. یہ بچے تھوڑے جو ہے نا ایزیلی وہ ہو جاتے ہیں، بہکاوے میں آ جاتے ہیں. ہاں ایگزیکٹلی. تو یہ لوگ ٹارگٹ ان کو رکھتے ہیں. اب آپ خود سوچیں جب ایجوکیشن ہی آپ کی ایسے جا رہی ہے تو ملک آگے ترقی کیسے کرے گا؟ اور مطلب مجھے بڑا افسوس ہو رہا ہے کہ ایک استاد ہو کے آپ کو اس ٹائم کرتے ہوئے بھی افسوس نہیں ہوا کہ یار یہ بچے کل تک مجھے کس نظریے سے دیکھیں گے. آج یہ بچہ مجھے باپ کی جگہ پہ دیکھ رہا ہے، یہ بچہ مجھے بھائی کی جگہ پہ دیکھ رہا ہے، تو کل تک اگر یہ مجھے ان چیزوں میں پکڑیں گے تو کس نظر سے دیکھیں گے؟ ان کو تب بھی افسوس نہیں ہوا. بلکہ میں تو کہوں گی کہ ڈاکٹر عثمان قاضی نے صرف بلوچ کا نام بدنام نہیں کیا ہے بلکہ استاد کا نام بھی بدنام کیا ہے. پیشہ ان سارے معاملات میں ایک دفعہ پھر یہ چیز ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ لوگ جو کہ بہت ہی انڈر پریویلیجڈ ہونے کا ناٹک کرتے ہیں، اور ہر دفعہ یہ لوگ ٹی وی میں آ کے یہی بات کرتے ہیں کہ محرومی کی وجہ سے یہ لوگ مجبور ہوئے. تو ایک اور کیس ہمارے سامنے آ گیا کہ کوئی محرومی نہیں تھی. آپ خود پروفیسر، آپ کی امی جو کہ اب تک پینشن لیتی ہے گورنمنٹ سے، آپ کی وائف جو کہ خود ایک پروفیسر ہے، اور آپ کا بھائی جو کہ ریکوڈک میں کام کرتا ہے. تو ایک ایسا خاندان جس کا ہر ایک فرد گورنمنٹ کے پے رول پہ ہے، گورنمنٹ سے پیسہ لے رہا ہے. تو وہ بات جو یہ لوگ کہتے ہیں کہ بلوچستان میں اگر دہشت گردی ہو رہی ہے تو وہ انڈر پریویلیجڈ ہونے کی وجہ سے، وہ بھوک کے مارے اس وجہ سے کر رہے ہیں، ان کو بالکل سوتیلا پن کا فیل ہوتا ہے. تو یہ ساری باتیں پھر سے ایک دفعہ غلط پروف ہو گئی، اور یہ چیز پروف ہو گئی درشہوار کہ جو دہشت گرد ہے
ان کا نہ کوئی قوم ہے، نہ مذہب ہے، نہ یہ ان چیزوں میں ہے کہ بھئی یہ لوگ اچھا کماتے ہیں یا برا کماتے ہیں. ان کے دل میں ہے ایک نفرت جو کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے نکالیں گے. اس کے ساتھ آپ کا بہت شکریہ درود شہوار کہ ہمیشہ کی طرح آپ ہمارے ساتھ رہے، اور آپ سب کا بھی شکریہ ہمیں سننے کے لیے، ہمیں سمجھنے کے لیے. اور بس اسی دعا کے ساتھ میں رخصت ہونا چاہوں گی کہ اللہ ہمارے سارے بچوں کو اس قسم کے لوگوں سے محفوظ رکھے. اپنا بہت خیال رکھے. اللہ حافظ.